شاہپورہ پائن گراج گاندربل کے لوگوں نے بی ڈی او گاندربل کا شکریہ کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے مانگ کی تھی کہ وہاں پر ایک ڈرین بنائی جائے جس پر کام شروع کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا جب بھی بارش ہوتی تھی تو ان وہ سارا کا سارا پانی ان کے صحنوں میں چلا جاتا تھا جس سے ان کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ اب جب کہ بی ڈی او گاندربل نے وہاں باضابطہ طور پر وہاں پر کام شروع کیا ہے اچھا تھی ورنہ تو اکھ چیز جو اسی پتمہ لٹ تہ ڈیمانڈ کرمز چھ یم ڈرین ہن یہ کم ڈپارٹمنٹن تہ کتھ پٹ گئی یہ کم یہ کر اسہ یہ من گزارش بیڑو صاحبس بیئی کیا چھ منا بلاک افسرس ویل ڈبلیو اس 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 دی تو یہ ڈرین شیرت تم ہز کر کوشش تم دس اس اس تم سو سٹھا سٹھا شکر گزار کہ تم کر سنی کم تم ہوت مٹہ کرن یہ سن کم ات لجن کم اچھا ام مزید ما چھو یسان تو بی کیا ون ام مزید بس اس گس یہ ڈرین یوت گسن سا گئے بڑ بڑ مہربانی بچی مو چھٹا شکر گزار پات چھ ساڑ اخت تا پات بوز ساڑ گڑ گس اس یہ ہئی اب سختی چالن اس گئے کچھ وری ات اب سے چن لڑن یتنس وے اب یہ دن دلن من چھ سن اللہ تعالی رحم ی مولا جے کم وں گس کم اندی اللہ تعالی تھینہ کو وار وے تھینہ اللہ تعالی